हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज का जो हमारा टॉपिक है ना मिस्ट्री कीपर, वो है फॉरेन ट्रैवल्स के बारे में, यानी बैरून मुल्क सफ़र के बारे में। यानी इंसान के हाथ में वो कौन सी लकीरें होती हैं जिसकी वजह से वो बाहर के मुल्क का सफ़र करता है। मैंने अपने पिछले वीडियो में बात की थी फॉरेन सेटलमेंट के बारे में, यानी वो हाथ में कौन सी लकीरें होती हैं जिसकी वजह से इंसान दूसरे मुल्क में जाता है और वहाँ पर ही सेटल होकर रह जाता है। पहली बात तो ये मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आपके हाथ में सफ़र की लकीर नहीं भी है तो आप सफ़र कर सकते हैं। ये बहुत सी किताबों में जो जिक्र आता है सफ़र की लकीरों के बारे में, वो कुछ इस तरह से आता है कि अगर आपके हाथ में माउंट ऑफ लूना पे यानी माउंट ऑफ मून पे यानी चंद्रमा के उभार पे अगर कुछ लकीरें जो वर्टिकली जाती हों यानी सीधी जाती हों या हॉरिजेंटल भी हों तो ये सफ़र को ज़ाहिर करती हैं। पहली बात तो ये कि किसी भी जगह पे यानी किसी भी किताब में ये जिक्र नहीं मिला। अगर हाथ पे सफ़र की लकीरें ना भी हों तो फिर कैसे देखा जाए कि इंसान सफ़र करेगा कि नहीं करेगा। अगर आप इंटरनेट पे सर्च करें या दूसरी अगर आप यूट्यूब पे सर्च करें फॉरेन ट्रैवल्स की लाइन्स के बारे में तो आपको बस लाइन्स का जिक्र ही मिलेगा, लेकिन किसी भी जगह पे ये नहीं बताया जाता वो कौन सी कॉम्बिनेशन है उभारों की जिसकी वजह से इंसान सफ़र करता है। अगर आप किसी क्रिकेटर का हाथ देखें या किसी एक्टर या एक्ट्रेस का हाथ देखें या किसी अमीर इंसान का हाथ देखें तो आपको उसके हाथ में सफ़र की लकीरें नहीं मिलेंगी, लेकिन बज़ाहिर तौर पे वो अपनी ज़िंदगी में बहुत सा सफ़र करते हैं। एक जो क्रिकेटर होता है वो कभी अपना एक टूर्नामेंट का यानी मैच खेलने कभी इंग्लैंड गया होता है, कभी ऑस्ट्रेलिया गया होता है, कभी दुबई गया होता है। अब इसका मतलब ये तो नहीं है ना उसके हाथ में अब जो सफ़र की लकीरें बहुत सारी होती हैं। अगर आप उनका हाथ देखें तो उनके हाथ में आपको एक भी सफ़र की लकीर नहीं मिलेगी। तो इसकी एक वजह है, क्योंकि सफ़र का ताल्लुक़ आपके हाथ की कैटेगरी से भी बहुत ज़्यादा है कि आपका हाथ किस कैटेगरी का है। पहली बात तो ये कि हाथ की 7 कैटेगरीज हैं, यानी स्टार कैटेगरी से लेके लोअर मिडिल क्लास तक, या आप इसे लोअर क्लास कह लें। लोअर क्लास मिडिल क्लास तक आपको सफ़र की लकीरें मिलती हैं क्योंकि ये उनकी ज़िंदगी में एक इम्पॉर्टेंट हिस्सा होता है। क्योंकि जिस इंसान की इनकम ही मिसाल के तौर पे 30,000 रुपये है, अगर वो बाहर के मुल्क में चले जाए तो ये उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट है। और एक इंसान जिसकी इनकम मिसाल के तौर पे 5 लाख रुपये या 6 लाख है तो उसके लिए बाहर जाना कौन सी बड़ी बात है। उसके लिए कोई इंपॉर्टेंट इवेंट नहीं है। यानी वो बाहर एज ए टूर के लिए भी जा सकता है, एज ए तफरीह के लिए भी जा सकता है, एज ए विज़िट भी जा सकता है। उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है। बड़ी बात उस इंसान के लिए है जिसकी इनकम ही 20,000 से लेकर 30,000 रुपये तक है। उसके लिए एक इम्पॉर्टेंट इवेंट है। इसलिए हाथ की कैटेगरी को देखना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके हाथ की कैटेगरी को जज कर पाएँ तो आपके लिए बताना बहुत आसान हो जाता है कि इंसान की ज़िंदगी में सफ़र है कि नहीं है। पहले तो हम शुरू करते हैं कि केमिस्ट्री की किताबों में अमूमन तौर पे जो आप ऑनलाइन देखें तो या आप गूगल पे सर्च करें, यूट्यूब में देखें, जो सफ़र की लकीरें यानी फॉरेन ट्रैवल्स की लाइन्स बताई जाती हैं वो कुछ इस तरह से होती हैं। जैसे कि ये ऐसे कि ये आपका माउंट ऑफ लूना है यानी माउंट ऑफ मून यानी जिसे चंद्रमा को भार भी कहते हैं। इस पर अगर हॉरिजेंटल लाइन्स हों तो ये सफ़र की निशानी है, लेकिन ऐसा प्रैक्टिकली लाइफ में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये लकीरें उन लोगों के हाथ में भी होती हैं जो डिप्रेशन का शिकार होते हैं। अमूमन तौर पे आपको जो लोग किसी मेडिसिन का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा कर रहे हो तो उनके हाथ में आपको कुछ इस तरह की लकीर लाजमी मिलेगी, यानी माउंट ऑफ मून से शुरू होती है और लाइफ लाइन पे आके ख़त्म हो जाती है, यानी कर्व सा बना रही होती है। तो ये सफ़र की लकीर बिल्कुल भी नहीं है। और कुछ जगह पे आपको जो सफ़र की लकीरें हैं वो कुछ इस तरह से मिलेंगी। ये आपका माउंट ऑफ मून है और ये ऐसे सीधी लकीरें आपकी ऊपर की तरफ जा रही हों, यानी वर्टिकली आपके हाथ पे चल रही हों और मुकद्दर की लकीर के साथ साथ चल रही हों, तो ये सफ़र की लकीरें होती हैं। हाँ, ये सफ़र की लकीरें तो होती हैं, लेकिन इसमें सबसे पहले ये चीज़ जज करना बहुत ज़रूरी है कि ये सफ़र की लकीर है कि मुकद्दर की सेकेंडरी लकीर है। क्योंकि मुकद्दर की कई हाथों में 2 लकीरें भी होती हैं। एक ये आपकी प्राइमरी लकीर मिसाल के तौर पे, एक ये आपकी एक प्राइमरी लकीर चल रही है, फेट लाइन जिसे कहते हैं। और कई हाथों पे फेट लाइन माउंट ऑफ लूना से भी लेकर रही होती है, जिसे माउंट ऑफ मून भी कहा जाता है। ये वहाँ से भी अपेयर हो रही होती है। वो कुछ इस तरह से होती है कि ये आपकी मुकद्दर की लकीर चल रही है और ये ऐसे आपकी सेकेंडरी मुकद्दर की लकीर चल रही है, जिसको अमूमन तौर पे लोग सफ़र की लकीर पढ़ लेते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। ये आपकी सेकेंडरी फेट लाइन है जो एक पॉजिटिव साइन है। अगर आपके हाथ में ये लकीर भी है तो इसका मतलब है आपके 2 कैरियर हैं या आपके 2 सोर्स ऑफ इनकम है। जो सफ़र की लकीर होती हैं वो अमूमन तौर पे शॉर्ट होती हैं, यानी वो ऐसे निकलती वो भी माउंट ऑफ लूना से ही है, यानी माउंट ऑफ मून से निकलती हैं, लेकिन उसका जो जो लंबाई होती है ना वो आपकी मुकद्दर की लकीर से छोटी होती है जो माउंट ऑफ मून से निकलती है। वो कुछ इस तरह से होती है जैसे ये लकीर निकली है ऐसे सीधी जा रही है, बस वो ख़त्म हो जाती है, यानी ये सफ़र की निशानी है। और अगर आपने ये देखना हो कि सफ़र सक्सेसफुल होगा कि नहीं होगा तो अगर वो लकीर निकल के आपके मुकद्दर यानी लाइन ऑफ डेस्टिनी पे मर्ज हो जाती है, यानी इसमें ज़म हो जाती है, और उसके ज़म होने के बाद अगर आपकी लाइन ऑफ फेट
جسے مقدر کی لکیر بھی کہتے ہیں، وہ برائٹ ہو جائے، یعنی وہ اور نکھر جائے، یعنی اور اچھی ہو جائے، تو یہ کامیاب سفر کی نشانی ہے۔ عموماً طور پہ یہ سفر جاب سے ریلیٹڈ ہوتا ہے، یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں انڈین ہوتے ہیں جو دبئی چلے جاتے ہیں، امریکہ چلے جاتے ہیں، اس کے بعد ان کے جو مالی حالات ہوتے ہیں وہ بہت بہتر ہو جاتے ہیں۔ اگر وہ لائن برائٹ نہیں ہو رہی تو یہ ایک ناکامیاب یعنی انسکسیسفل ٹریول کی نشانی ہے۔ اور سم ٹائمز یہ ایک تاثراتی لکیر بھی ہوتی ہے، یعنی انفلوئنس کی لائن بھی ہوتی ہے۔ اس کو جج کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کے لیے آپ کو سب سے پہلے مقدر کی لکیر کو دیکھنا ہے۔ اگر وہ لکیر اس کو کاٹ دے، اگر وہ لکیر کاٹ دے تو یہ انفلوئنس کی لائن ہے جو مالی طور پہ یعنی کوئی انسان آتا ہے اور اس کے کیریئر میں اثر انداز ہوتا ہے۔ لیکن اگر آپ کا شادی کا بھی ٹائم چل رہا ہے، اگر آپ کے یعنی مثال کے طور پہ ایج چل رہی ہے شادی کی، تو یہ لو میرج کی بھی نشانی کو ظاہر کرتا ہے، کیونکہ اس لیے جج کرنا ہاتھ میں اس ٹریول کو بہت ڈیفیکلٹ ہے کہ ہم کیسے جج کر سکتے ہیں اسے۔ اس لیے پہلے تو آپ کو ہاتھوں کی کیٹیگریوں کو پتہ ہونا بہت ضروری ہے، جس کا ذکر میں آگے جا کے ضرور کروں گا کہ ہاتھ کی وہ 7 کون سی کیٹیگری ہیں۔ میں ان کیٹیگریوں کی بات نہیں کر رہا جو عموماً طور پہ پامسٹری کی کتابوں میں ملتی ہیں، جو کہ آپ کی جیسے اسکوائر ہینڈ ہو گیا، آپ کا اسپیچولیٹڈ ہینڈ ہو گیا، یا ایلیمنٹری ہینڈ ہو گیا جن کا کتابوں میں ذکر ملتا ہے، یعنی یا پھر ایئر ہینڈ ہو گیا، فائر ہینڈ ہو گیا، ارتھ ہینڈ ہو گیا۔ میں ان کا بارے میں بات نہیں کر رہا، میں پریکٹیکلٹی کے بارے میں بات کر رہا ہوں، جو پریکٹیکل پامسٹری ہے اس کے بارے میں، جو عموماً طور پہ اگر آپ پامسٹری کی کوئی بھی کتاب اٹھائیں اس کے اندر آپ کو یہ ہاتھوں کے مختلف اقسام ملیں گی، یعنی مختلف قسمیں ملیں گی۔ اگر آپ کیرو کی پامسٹری اٹھائیں یا کسی اور پامسٹ کی پامسٹری اٹھائیں، تو زیادہ تر لوگوں نے ایک دوسرے کا کاپی پیسٹ کیا ہوا ہے اور اس کے اندر بس اپنا تھوڑا سا ایکسپیرینس ڈال کے کتاب لکھ دی ہے۔ کسی نے یہ نہیں بتایا کہ مقدر کی لکیر آپ کو کتنا پیسہ دے گی۔ یہ کسی پامسٹ کی کسی کتاب، آپ جو سی مرضی کتاب اٹھا لیں، وہ آپ کو یہ نہیں بتاتا، وہ بس یہ بتاتا ہے کہ لکیر یہاں سے شروع ہوتی ہے اور اگر یہاں پہ آگے ختم ہو جائے تو یہ کامیاب کیریئر کی نشانی ہے، یعنی بندہ ہمیشہ خوش رہتا ہے۔ لیکن یہ کوئی نہیں بتاتا کہ وہ اس کے اندر جو اس کی لائف سٹائل ہوگا، یعنی اس کے اندر اس کو کتنا پیسہ ملے گا، یہ کسی کتاب میں ذکر نہیں ہے، کیونکہ یہ صرف آپ ہاتھ کی کیٹیگری کو جج کرنے کے بعد ہی پتہ کر سکتے ہیں کہ وہ مقدر کی لکیر کس ہاتھ پہ ہے۔ اگر وہ مڈل کلاس کے ہاتھ میں ہے تو اس کا اگر اس کی لکیر مکمل طور پہ اماؤنٹ آف سیٹن پہ جاتی ہے، یعنی مکمل صحیح ہے، تو اس کو جتنی بھی مڈل کلاس والی سہولتیں ہوتی ہیں وہ ساری ملتی ہیں۔ اگر اسی طرح اگر وہ کسی آفیسر کلاس کے ہینڈ میں ہے تو اس کو جتنی بھی آفیسر کلاس کے ہینڈ کی جو سہولتیں ہوتی ہیں، جو اس کے کنوینئنسز ہوتی ہیں، وہ ساری ملتی ہیں۔ اور ایسی اگر وہ لکیر اگر کسی اسٹار لائف والے ہاتھ پہ ہے، اسٹار کیٹیگری کے ہاتھ میں ہے، تو اس کو وہ تمام خصوصیات جو وہ ملتی ہیں جو اسٹار کیٹیگری والے کو ملتی ہیں، یعنی فیم، بے تحاشا دولت، پیسہ اور بے تحاشا سفر بھی۔ اور میں نے ویڈیو کی ابتدا میں یہ بات کی تھی کہ اگر آپ کے ہاتھ میں لکیر نہ ہو تو کیسے پتہ کیا جائے، تو اس کو دیکھنے کے لیے سب سے پہلے تو اگر اس میں 2 کیٹیگریاں نہیں آتی، ایک آپ کی مڈل کلاس اور ایک لوور مڈل کلاس، یہ اس کیٹیگری میں نہیں گرتے، اگر یہ اس کیٹیگری میں نہیں آتی، یہ اس کے ابو کیٹیگری میں آتی، یعنی اپر مڈل کلاس، آفیسر کلاس، ایڈمنسٹریشن کلاس، وی آئی پی کلاس اور اسٹار لائف میں، یہ اسٹار کیٹیگری میں آتی ہیں۔ اس کے لیے آپ کو 2 ماؤنٹس دیکھنا بہت ضروری ہیں۔ پہلا ماؤنٹ آپ کا ماؤنٹ آف وینس، دوسرا آپ کا ماؤنٹ آف مون۔ اگر یہ دونوں آپ کے ہاتھ میں اچھے ہیں، یعنی یہ اچھے ڈیولپ ہوئے ہیں، تو یہ سفر کی نشانی کو ظاہر کرتے ہیں، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ سب کچھ سفر آپ کے ریسورسز پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ کی اکانومی پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اسے افورڈ کر بھی سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے، کیونکہ کئی لوگ سفر صرف مخصوص ایک پلیجر کے لیے کرتے ہیں، ایک تفریح کے لیے بھی کرتے ہیں۔ اس لیے آپ کو جب آپ کسی کو ہاتھ دکھانے جاتے ہیں، مثال کے طور پہ آپ نے کافی ملکوں میں سفر کیا ہو، جب آپ ہاتھ دکھاتے ہیں وہ کہتا ہے، جو پامسٹ ہوتا ہے وہ کہتا ہے آپ تو سفر کر ہی نہیں سکتے، لیکن جب آپ اسے کہتے ہیں کہ میں تو یار مثال کے طور پہ کوئی 15 سے 16 ملک گھوم چکا ہوں، تو وہ کہتا ہے یہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ ججمنٹ کے مسئلہ ہے سارا، کیونکہ وہ کیٹیگری کو، کیونکہ عموماً طور پہ زیادہ جو پامسٹ ہیں وہ کیٹیگریاں نہیں دیکھتے، شاید کچھ دیکھتے ہوں جن کے بارے میں مجھے نہیں پتہ، لیکن اگر آپ کے ہاتھ میں ماؤنٹ آف وینس اور ماؤنٹ آف مون اچھے ہیں، اس کے لیے آپ کے لیے ہاتھ میں سفر کی لکیر کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ میں سفر کی لکیر نہیں ہے تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ جو میری پرانی ویڈیو تھی، جو میں نے اس ویڈیو سے پہلے پوسٹ کی تھی، اس کے اندر میں نے جو بات کی تھی وہ میں نے کی تھی فورین سیٹلمنٹ کے بارے میں۔ میں آپ کو سجیسٹ ضرور کروں گا کہ آپ پہلے جا کے وہ ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد آ کے آپ یہ ویڈیو دیکھیں، کیونکہ وہ ویڈیو دیکھنے کے بعد اگر آپ کے ہاتھ میں وہ فورین سیٹلمنٹ کی لائنس ہیں تو آپ کو معلوم ہو سکے گا کہ آپ وہاں دوسرے جس ملک میں آپ سفر کر رہے ہیں، یعنی جس ملک کے لیے آپ ٹریول کر رہے ہیں، تو وہاں پہ آپ سیٹل ہو سکتے ہیں کہ نہیں ہو سکتے۔ کچھ جیسے میں نے آپ سے پہلے وعدہ کیا تھا کہ میں لازمی آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ فورین سیٹلمنٹ میں اور فورین ٹریول میں دونوں میں فرق کیا ہوتا ہے، تو مجھے امید ہے کہ آپ یہ دونوں ویڈیو دیکھ کے آپ لوگوں کو اندازہ ہو گیا ہوگا۔
تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب لازمی کریے گا اور لائک کریے گا، اور اگر آپ کے ذہن میں کوئی بھی سوال ہے اس ویڈیو سے ریلیٹڈ تو آپ کمنٹ کریں نیچے، میں کوشش کروں گا کہ آپ کو گائیڈ کر سکوں، آپ کے جتنے بھی کوشچن ہیں اس کو کلیئر کر سکوں۔ اور اگر آپ مجھے اپنا ہاتھ دکھانا چاہتے ہیں تو میں نے سب کچھ اپنا جو ہے ڈسکرپشن کے اندر مینشن کیا ہوا ہے، جو ویڈیو کے نیچے جو مینشن ہے، جو ڈسکرپشن ہے اس کے اندر سب کچھ مینشن کیا ہوا ہے، آپ وہاں جا کے وہ دیکھ سکتے ہیں، اس کے ذریعے آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں انسٹرکشن فالو کرنے کے بعد۔ تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، بائے بائے۔